عمر کا بغیر گزارا، اونچی عمر کے بغیر گزارا، تو عمر مان یا نہ مان، تیرے شناختی کارڈ پہ اب بھی لکھا ہوا ہے عمر، تیرے پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے عمر، تیرے ویزے پہ لکھا ہوا ہے عمر، تیرے نکاح نامے پہ لکھا ہوا ہے عمر، تیری بیوی کے ساتھ لکھا ہوا ہے عمر، تیرے ابا کے ساتھ لکھا ہوا ہے عمر، تیری ماں کے ساتھ لکھا ہوا ہے عمر، تیری بہن کے شناختی کارڈ میں لکھا ہوا ہے عمر، جب تک عمر نہیں بتائے گا اس وقت تک تیرا شناختی کارڈ نہیں بنے گا۔ وقت صحیح ہے وقت غلط، تخت صحیح ہے تخت غلط، عمر صحیح ہے عمر غلط۔ اچھا یہ ہمیں جملے دہرانے کے لیے آئے۔